بسم الله الرحمن الرحيم. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا، ایک دن میں اپنے گھر کی چھت پر چڑھا تو مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو اینٹوں پر قضائے حاجت کے وقت بیت المقدس کی طرف منہ کیے ہوئے نظر آئے۔ رواہ البخاری، حدیث نمبر 149۔